وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا اياته وليتذكر اولو الالباب. يكتب جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ علیہ الف مرد سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کرام النہل درس نمبر گیارہ سو چودہ آیت نمبر چار سے آٹھ آج کا موضوع کیا ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو بلا کر زندگی گزار رہے ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اتا امر اللہ فلا تستعجلوہ سبحانہ وتعالی عما عم یشرکون خدا کا حکم یعنی عذاب گویا آ ہی پہنچا تو کافروں اس کے لیے جلدی مت کرو یہ لوگ جو خدا کا شریک بناتے ہیں وہ اس سے پاک اور بالا تر ہے یونزل من, من, من عباده ان انذروا أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فتقون وہی فرشتوں کو پیغام دے کر اپنے حکم سے اپنے بندوں میں سے جس کے پاس چاہتا ہے بھیجتا ہے کہ لوگوں کو بتا دو کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں تو مجھے سے ڈرو خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ تَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ اسی نے آسمان اور زمین کو مبنی بر حکمت پیدا کیا اس کی ذات ان کافروں کے شرک سے اونچی ہے سامن اکرام سورہ النحل آیت نمبر چار خلق الانسان من نطفة فعزا ہوا خسیم مبین والانعام خلقہا لکم فیہا دفعن و منافعو و منہا پیدا کیا اس نے انسان کو ایک پانی کی ایک بون سے تو وہ پھر صاف بحث کرنے والی بن گئی والانعام خلق اور چار پائے تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے بنائے لقومف دفن اس میں تمہارے لیے جاڑے کا سامان بھی ہے و منافع و اور بھی بہت سے فائدے ہیں وَمِنْهَا تَعْقُلُونَ اور اس سے تم کھاتے بھی ہو وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ هِنَا تُرِحُونَ نہ تُسْرِحُونَ اور اس میں تمہارے لیے زینت بھی ہے اور جب تم اس کو صبح چرانے لے جاتے ہو اور شام کو پھر واپس لاتے ہو و تحمل الاقالکم البلد المتکون بالغی اللہ بشکلنفس اور تمہارے لیے وہ بوجھ ڈھو کر ایسے ایسے مقامات تک لے جاتے ہیں جہاں تم سخت جہاں فشانی کے بغیر نہیں پہنچ سکتے ان ربکم کم بکم لعف الرحیم اور بے شک تمہارا رب تم پر بہت شفیق اور مہربان ہے سابن نکرم اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں گنوارا ہے اور اس میں اصل میں مضمون کیا ہے سورہ نحل کا اصل مضمون تو توحید ہے توحید آخرت اور رسالت لیکن اس کا لوگوں کو قائل کرنا اور لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلانا دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی یہ حکم دیا ہے کہ ادعو و سبیل رب کا کہ ان کو حکمت اور دانائی کے ساتھ اپنے رب کی طرف بلاؤ ہمیں یہ حکم دیا ہے اور اللہ تعالیٰ کا بھی یہی طریقہ ہے اللہ تعالیٰ آفاقی اور انفس کے دلائل ہمیں دے کے یہ بتاتا ہے کہ دیکھو تمہارا خالق بھی میں ہوں رب بھی میں ہوں تمہاری تمام ضروریات پورے کرنے والا بھی میں ہوں اور ہر مرحلے پر جب تم اس کو پکارتے ہو تو میں تمہیں اس پکار کا جواب دیتا ہوں سَعَلَكَ عِبَادِي عَنِّي عبادی انی اُجِبُ قریب اجیب اداب فَلْيَسْتَجِبُ لِي تیبولی بِي تو دیکھیں ایک نقطہ جو ہم سے بھول رہا ہے وہ رب کے وجود کا احساس ہے اور یہی احساس جو ہے اگر یعنی ہم اپنے رب سے اگر غافل ہو جائیں دیکھیں میں زیادہ مشکل مضامین آپ کے لیے بیان نہیں کرنا چاہتا عام فہم زبان میں عام فہم الفاظ میں آپ سے میں بات کر رہا ہوں دیکھیں ہم نے کبھی آپ نے سوچا ہے یا آپ تصور کریں کہ ایک پانچ سال کا بیٹا اپنے والدین ماں باپ کو چھوڑ کے گھر سے باہر نکل جائے کیا آپ یہ سوچ سکتے ہیں چار سال یا پانچ سال کا بیٹا جبکہ اس مرحلے میں تمام ذمہ داری جو ہے وہ والدین کی ہوتی ہے اور والدین کا وہ پیارا ہوتا ہے راج دلارا ہوتا ہے اولاد جو ہے تو کیا بچہ خود یہ تصور نہیں کر سکتا میرے اپنے مثال کے طور پہ بچے وہ ہیں نواسے ہیں نواسیاں ہیں چلیں لڑکیاں تو اس کا میں بات نہیں کرتا لیکن میں ایک نواسا جس کی عمر پانچ سال ہے چھ سال ہے تو میں اس کے بارے میں یہ سوچ نہیں سکتا کہ وہ اپنے امی ابو کو سے ناراض ہو جائے یا ان سے غافل ہو کے کسی اور کو اپنا ماں باپ بنا لے تو کوئی اور تو دیکھیں والدین جیسے بچوں کا خیال رکھتے ہیں اس طرح تو کوئی بھی نہیں رکھ سکتا حتیٰ کہ جو وہ پرائی اولاد ہوتی ہے تو آپ دیکھ لیں آپ بھی والدین ہوں گے آپ میں سے بہت سے لوگ والدین ہوں گے اپنے بچوں پہ آپ بڑے مہربان ہوتے ہیں ان کی غلطیاں معاف کرتے ہیں ان کی ضروریات کا خیال لگتے ہیں لیکن جو اور لوگ ہیں تو آپ یعنی اور لوگوں کے بچے ہیں تو اس طریقے سے تو آپ خیال نہیں رکھتے تو اسی طرح ایک بچہ دیکھیں میں یہ ایک بات سمجھنے کے لیے کہہ رہا ہوں خود بھی سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ کی کیوں آخر ہم اپنے رب سے روٹ گئے ہیں دیکھیں یہ روٹنے کا ہے مرحل غافل ہو گئے ہیں اور رب کی یاد سے غافل ہو گئے ہیں اب ہم نے اپنے رب کو بھلا دیا ہے ہم اپنے رب کو یاد کرنا نہیں چاہتے اس کو یاد کرنا نہیں چاہتے دیکھیں میں وہ تسبیح کا ذکر نہیں کہہ رہا لیکن یہ ایک حقیقی ذکر ہے جس کو ہم بھولے ہوئے ہیں اللہ ہمارا رب بھی ہے اور رب کے معنی میں پھر سب کچھ آ جاتا ہے اس کو میں نے آپ کو پہلے بھی بیان کیا ہے کہ رب کے معنی میں الہ بھی آتا ہے رب مقصود بھی ہوتا ہے محبوب بھی ہوتا ہے مطلوب بھی ہوتا ہے الہ بھی ہوتا ہے ساری خصوصیات ایک جملے میں ہے رب میں جبکہ کوئی اور لفظ جو ہے وہ ایسے معنی پورے نہیں کرتا جبھی تو یہاں آیت نمبر سات میں انََََََََََ قم لَرَعُوفُ الرَّحِيمِ انََََََََََ اللَّهَ كَانَ بِالنَّاسِ لَرَعُوفُ الرَّحِيمِ تو دیکھیں یہ ایک مسئلہ اس پہ اگر آپ سوچیں کہ ہم اپنے رب سے روٹ گئے ہیں لیکن بعض بچے روٹ کے چلے جاتے ہیں کوئی بھی مطلب وہ ہوتی ہے یا باپ اکثر جو بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو جھگڑا ہو جاتا ہے گھر میں جھگڑا ہو جاتا ہے باپ بیٹے میں تو بیٹے روٹ کے چلے جاتے ہیں کیونکہ اب وہ اپنا اپنے آپ کو سنبھال سکتے ہیں لیکن ہم تو رب سے کٹ کے کہیں کے بھی نہیں رہتے آج دیکھ لیں ہمارا جو ہمارا حال ہے پریشان ہیں ہم بدحال ہیں پریشان ہیں اور بدحال ہیں اور چین سکون کا نام نہیں ہے تو اس کا مطلب یعنی یہ وجہ اس کی یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو رب سے کاٹ لیا ہے اگر ہم رب سے جڑ جائیں تو رب کیا نہیں کر سکتا کیا نہیں کیا اس نے یہ بات بھی یہ تمام مضمون میں یہ مضمون ہے یہ جو ہم مضمون بیان ہو رہا ہے نا اس میں تمام اللہ تعالیٰ اپنی قدرت بھی بیان کر رہے اپنی ربوبیت بھی بیان کر رہے اگر آپ دیکھیں تو آہ آہ یہ آیت نمبر پانچ سے اگر آپ دیکھیں یعنی یہ کس انداز سے اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں اور وَل مثال کے طور پہ دیکھیں ذرا ٹیکس کو ولاًعامہ خالہ اللہ تعالیٰ نے چار پائیوں کو پیدا کیا ہے لکم فیحا اس میں تمہارے لیے بچاؤ ہے اور تمہارے لیے فائدے ہیں اور تم اس سے کھاتے ہو وَلَكُمْ فِيهَا فیحا جمال اور اس میں تمہاری جینت ہے جب تم صبح اسے لے جاتے ہو یا شام کو واپس لاتے ہو وَتَحْمِلُ أَسْقَالَكُمْ تمہارے بوجھ یہ اٹھاتا ہے ایسے بوجھ جو جن کو اٹھانا تمہارے لیے بہت مشکل ہے ان رَبَّكُمْ لَرْعُوفُ الرَّحِيمُ کیونکہ تمہارا رب تو بڑا شفیق مہربان ہے وہ تمہاری مشکل نہیں دیکھ سکتا تمہارے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے دیکھیں ایک جملہ ہے قرآن قرآن پاک میں کہ یرید اللہ بکم السرا ولا یریید بکم <applause> اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آسانیہ چاہتا ہے اور اللہ تعالیٰ تم پہ مشکل نہیں چاہتا یہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے خطاب کیا ہے اور یہ اصل میں تو یہ معاملہ جو ہے وہ یعنی دین کے معاملے میں ہے یہ ایک بات مجھے آپ کہنے دیں کہ یہ جملہ تو خاص طور پہ دین کے بارے میں ہے کہ دین آسان ہے اور مشکل نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ ہمارے اگر اس کو آپ دنیا کے نعمتوں پہ لائیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانی ہو آپ دیکھ لیں ساری تاریخ دیکھ لیں آج سے کچھ عرصہ پہلے رزق کی اتنی فراوانی نہیں تھی جتنی آج ہے اور اتنے اسباب معاش بھی نہیں تھے جتنے آج ہیں ہر جگہ جو ہے آپ دیکھ لیں مثال کے طور پہ میں عرض کروں یہ ماربل جو ہے یہ پہلے اتنا عام نہیں تھا آج ہر گھر میں ماربل لگ رہا ہے اچھا پھر مختلف قسم مختلف جگہوں پہ یعنی ماربل نکل رہا ہے اور دریافت ہو رہا ہے اس کی کانیں بن رہی ہیں اس میں سے ماربل نکالا جا رہا ہے گرینائٹ نکالا جا رہا ہے اچھا پہلے جو توانائی کے ذرائع ہیں پہلے مجھے یاد ہے کہ یہ گیس نہیں تھی اپنی یاداش میں گیس نہیں تھی ہم گھر میں جو ہے پہلے میری والدہ جو تھیں اللہ تعالیٰ ان کو بخشے اور جنت عطا فرمائے تو وہ لکڑیاں جلاتی تھیں پھونکنی ہوتی تھی اور اس سے پھوک پھوک کے لکڑیاں جب بجھ جاتی تھیں تو پھونکنی مجھے یاد ہے کہ والدہ جو ہے پھونکنی سے لکڑیوں کو آگ تازہ کرتی تھی پھر ہوتا ہوتا کوئلہ آ گیا مجھے اپنی یاداشت میں یاد ہے یہ کوئی بات ہوگی سکسٹیز کی سکسٹیز تو میں چھوٹا تھا تو وہ کوئلے کو ہم استعمال کرتے تھے اس کو اس میں مٹی ملا کے اس کے اپلے بنایا کرتے تھے گھر کی چھت پر میں خود بذات خود اپلے بناتا تھا مٹی اور کوئلے کو ملا کے اور وہ پھر ہم انگیٹھی میں جلاتے تھے اور ہوتے ہوتے جو ہے وہ پھر گیس آ اب یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ یریید اللہ بکم السرا ولا یریید بکم الوسرا پھر جب گیس آئی چل سو چل ابھی تک دہائیاں بیت گئی ہیں اور گیس جاری ہے نئے نئے ذخائر نکل لیں پہلے سرحد میں گیس نہیں تھی صرف کوئٹہ میں تھی اب ہر جگہ گیس ہے سندھ میں ہے پنجاب میں ہے سرحد میں ہے اور نئی نئی دریافتیں ہو رہی ہیں یہ کون یہ اللہ کس کے لیے میرے لیے آپ کے لیے ان ربکم کم الرحیم پھر خوراک مجھے یاد ہے کہ اتنی سبزیاں اتنے پھل نہیں ہوتے تھے گنے چونے پھل ہوتے تھے اور پھر اللہ تعالیٰ نے فضل کیا آج میں نے آپ کو کہا کہ بڑی سبزی منڈی ہے ٹرکوں کے ٹرک سبزیاں سبزیاں سبزی آ رہی ہیں میوے آ رہے ہیں وغیرہ وغیرہ پہلے جو ہے سردیاں یہ کھیرا جو ہے یہ گرمی کی آ, کاشت ہوتی تھی گرمی میں کھیرے آتے تھے سواد سے آتے تھے ادھر ادھر سے اب ہر موسم میں کھیرا ملتا ہے اب یہ کون یہ اللہ آپ تو کہیں گے کہ بھئی ہم نے ایجاد کی لیکن وہ علم کس نے دیا آپ کو پھر زمین کو حکم کس نے دیا زمین کو اللہ تعالی اگر حکم دے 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 آج اگر حکم دے دے کہ تم اگانا بند کر دو تو آپ کی تو زندگی جینا محال ہو جائے گا زندگی یہ مٹی اگر میوے نہ اگائے سبزی نہ اگائے اجناس نہ اگائے کچھ بھی نہ اگائے تو پوری دنیا میں ایک طوفان آ جائے گا کھانے کی چیزیں ختم ہو جائیں گے یہ کھانا جو ہم کھا رہے ہیں وافر مقدار میں یہ کیا ہے ان ربکم لرعوف الرحیم تمہارا رب تم پر بہت شفیق ہے مہربان ہے دیکھیں شفیق اور مہربان اب یہ مضمون اگر آپ دیکھیں تھوڑا سا میری طرف توجہ کریں یہ مضمون مکہ کا ہے یہ مضمون مشرقوں کے ماحول میں اللہ تعالیٰ ان کو بتا رہے ہیں اور کیونکہ یہ ساری چیزیں وہ استعمال کر رہے تھے اور اللہ یہ الخلق و عیال اللہ صاحب نکلا کافر سے کافر انسان کو اللہ تعالیٰ رزق کے دروازے بند نہیں کرتا دیتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ کو تو کوئی پرواہ نہیں ہے اس کی اللہ تعالیٰ یہ تو دنیا کا تو دیکھیں محلت کا قانون ہے یا مہلت ہے محلت اللہ تعالیٰ ولکم فلر دے مستقرم کسی کے کفر اور شرک کی وجہ سے رزق کے دروازے اس پر بند نہیں کرتے لیکن اللہ تعالیٰ بند نہیں کرتا یعنی اپنی وہ رحمانیت جو ہے اس کی جاری اور ساری رہتی ہے انسان جو بھی کرے جیسا بھی فیصلہ کرے یا بندگی کا یا بغاوت کا اللہ تعالیٰ اس کو رزق دیتا رہتا ہے کیونکہ بہرحال یہ اس کے بندے ہیں ان ربکم لر الرحیم رحیم بڑا قدردان ہے رحیم کا معنی جو ہے وہ یہ ہے کہ بندے اگر اس کی طرف رجوع کریں تو وہ بڑا قدردان ہے یعنی یہ نعمتیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں دے رہا ہے اور ہم نے اللہ سے مو موڑا ہوا ہے لیکن اور اس کے نتیجے میں ہم ساری نعمتیں استعمال تو کر رہے ہیں لیکن ہم پریشان حال زندگی گزار رہے ہیں ہم نہایت بے چین ہیں پریشان ہیں بدحال ہیں لیکن اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں کہ اگر تم میری طرف رجوع کر لو اور میرے پیغمبر کی دعوت پر لبیک کہہ دو اور مجھے اپنی منزل بنا لو میرے راستے پر چلنے کا عزم کر لو تو میں تمہاری یہ دنیا کی زندگی بڑی خوشحال بنا دوں گا اور تمہارے اجر کی ابتدا یہاں سے ہو جائے گی دنیا میں اجر یا عذاب یا ثواب اس کی شروعات ہو جاتی ہیں یہ میں نے آپ کو بتایا ہے اچھا پھر آگے چلتے ہیں ول وَالْبِغَالَ ول لِتَرْكَبُوْهَ وَزِينَ ول وزینہ اب یہ گھوڑے خچر گھدے یہ سارے اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ میں نے پیدا کیے ہیں اور اس اس پہ تم سواری بھی کرتے ہو اور یہ تمہاری زیب و زینت بھی ہے وَيَخْلُقُ یخل تَعْلَمُ تعلم اور اللہ تعالیٰ نے وہ وہ نعمتیں پیدا کی ہیں تمہارے لیے جس کا جن کو تم جانتے بھی نہیں ہو بہت سی مخلوقات ہیں وہ ہماری زندگی میں آ... یعنی زندگی میں بہتری کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنائی ہوئی ہیں لیکن آ... وہ وہ ہیں اور اپنا کام کر رہی ہیں لیکن ہم نہیں جانتے مثال کے طور پہ ہوا میں اکسیجن ہے وہ ہمیں نظر تو نہیں آتی لیکن وہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے یہ سسٹم آ... جو ہے اللہ نے نا... آ... وہ کاربن آئی ایکسائیڈ اور یہ آکسیجن کا نظام جو ہے یہ تو ہماری زندگی ہے یا اس قبیل کی اور نعمتیں ہیں جن کو ہم نہیں جانتے لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بنائی بھی ہیں پھر جو جملہ نمبر نو ہے وہ بڑا مرکزی ہے وَعَلَى اللَّهِ قَزْدُ الصبیل وَمِنْهَا جَائِرِ اللہ کے ذمہ ہے سیدھا راستہ بتانا اور بعض راستے جو ہیں وہ ٹیڑے بھی موجود ہیں دیکھیں سیدھا راستہ ایک ہے یہ بات یہ جملہ بڑا اہم ہے میں تھوڑی سی اس پہ رک کے بات کروں گا اور آپ کی بھی توجہ چاہتا ہوں اللَّهِ اللہ السَّبِيلِ وَمِنْهَا جائے یعنی سیدھا راستہ قصد جو ہے درمیانہ درمیانہ یا سیدھا راستہ دونوں معنی ہیں اس کے فَمِنْهُمْ مُقْتَصِدْ دوسرے جگہ یہ جملہ استعمال ہوا مقتصد یعنی درمیانہ دیکھیں درمیانہ درمیانی چیز جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے گنے کا گنا جو ہے جس سے ہم چینی بناتے ہیں اس کا اوپر اور نیچے کی نسبت درمیانہ حصہ جو ہے وہ بالکل اچھا ہوتا ہے اور ٹھیک ہوتا ہے ویسے میں مثال آپ کو دی جو آخری حصہ جو جڑ کا حصہ ہے وہ سخت اور ذرا زیادہ اس میں گاٹھیں وغیرہ ہوتی ہیں اور درمیانے میں جو ہے وہ نرم اور رسیلا اور مناسب مٹھاس مناسب ہوتی ہے اور جو آخر ہے اس میں زیادہ ہوتی ہے اور جو پہلا اوپر کا حصہ ہے اس میں مٹھاس کم ہوتی ہے تو درمیانہ تو بہرحال درمیانی درمیانی راستہ درمیانی راہ دیکھیں اب یہ درمیانی راہ جو ہے اس میں بھی مضمون ہے کہ انسان دنیا میں آیا ہے تو بعض لوگوں نے تشدد تشدد کیا اپنے اوپر دین میں تشدد کیا اور رہبانیت اختیار کر لی دنیا کو ترک دنیا اختیار ترک دنیا کر لیا اور دین کو لے لیا اب جو بھی ہوا وہ ہوا سو ہوا اور اب بھی آپ دیکھیں ان میں عیسائیوں میں یہ رہبانیت ہے تارک الدنیا ہندؤں میں سادھو جو ہیں اسی طرح ہر اس میں ہوتے ہیں لیکن اسلام اسلام کا یہ تو سارے مذاہب بنیادی طور پہ ایک ہی ہیں لیکن یہ انسانوں نے پھر بگاڑ لیے عیسائیت جو ہے یہ تو اسلامی مذہب تھا وہ رحبانیت نب تداؤہ ماکت ابناہا انہوں نے رہبانیت کی خود ابتدا کی میں نے تو ان پہ لازم نہیں کی تھی فما اوہا حق کا رعایت پھر اس کی رعایت نہیں کر سکے وہ تو دیکھیں درمیانی راستہ اسلام یہ بعض اوقات میری باتوں سے ایسا لگتا ہے بعض لوگوں کو کہ یہ ہمیں تشدد پر اکسا رہا ہے تشدد کا مطلب آپ دنیا کو چھوڑیں اور دین صرف دین کو لیں یعنی لوگ ایسا کہتے ہیں لوگ ایسا سمجھتے ہیں بعض اوقات سوال ہوتا ہے کہ کیا ہم دنیا کو چھوڑ دیں میں نے کب کہا ہے دیکھیں اسلام آیا ہے اور ایک بنیادی اس میں بات ہے کہ لا رحبانی فی الاسلام اسلام اسلام میں رہبانیت نہیں ہے تر دنیا نہیں ہے دیکھیں دنیا ذریعہ ہے دنیا کا استعمال دنیا کے مناسب استعمال سے آپ اپنی منزل یعنی اللہ تک پہنچ سکتے ہیں یہ ایک بات نوٹ کر لیں دنیا کے مناسب استعمال سے آپ اللہ کے دربار میں رسائی حاصل کر سکتے ہیں اور یہی طریقہ ہے کیونکہ رہبانیت تو ہے نہیں اسلام میں اب دنیا کا استعمال ہے آپ سب کچھ کریں دنیا کو استعمال کریں اللہ یہ چاہتا ہے کہ تم دنیا کو دل میں نہ رکھو دنیا کو استعمال کرو اور دل جو ہے وہ میری گزرگاہ ہے دل گزرگاہ ہے جلیل اکبرست وہ تو دل تو اللہ تعالیٰ کا گھر ہے قلب المومن ارش الرحمن ہے تو یہاں اللہ کی یاد دنیا کی یاد سے خالی ہو کے خالی کر دیں اپنے دل کو اور اللہ کی یاد سے آباد کر لیں اور دنیا کو استعمال کریں اللہ تعالیٰ تو ہمیں نہیں روکتا کیا ہمارے چار خلیفہ جو تھے وہ خلیفت المسلمین نہیں تھے کیا وہ امیر اور بادشاہ نہیں تھے مثال کے طور پر ارز کروں بادشاہ تو ہم لفظ نہیں استعمال کر سکتے ان کے لیے کیونکہ بادشاہی کا کوئی نظام نہیں ہے شورائیت ہے مشورہ ہے تو وہ بادشاہ بھی تھے حضرت عثمان حضرت عمر رضی اللہ حضرت البکر حضور خود یعنی ایک قسم ایک قسم کے بادشاہ تھے سارا اختیار تھا ان کے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو انسان جو ہے وہ خلیفت اللہ ہے بنیادی طور پہ تو اب یہ جو جملہ ہم پڑھ رہے ہیں وَعَلَى اللَّهِ قَزْدُ السَّبِيلِ وَمِنْهَا جَائِرِ اچھا اس میں میں آپ کی توجہ دلا رہا ہوں سیاق اور سباق جو مضمون آگے گزر چکا اور اس کے بعد جو آ رہا ہے وہ بھی پھر وہ نعمتوں کا مضمون ہے هُوَ الَّذِي جی مِنَ منسمائے ما لَكُمْ من ہو شجر یم تلاکمب ذرا زیتون اول نقیل اول آناب ومن کل ثمرات ان نفی زالک لایت قوم یا تفقر تو جناب یہ جو ہے یہ درمیانی راستہ اب اس کا ایک یعنی جو میں نے اس کا ترجمہ آپ کو کیا کہ یہ اللہ کے ذمہ ہے کہ آپ کو درمیانی راستہ بتائے اِنَّ عَلَيْنَا لل اللہ کے ذمہ ہے ہدایت ان میں نے <جدَيْن> اس کو دونوں راستے بتا دیے ہیں دیکھیں ایک بات ذرا نوٹ کر لیں کہ انسان کی منزل اللہ ہے دنیا میں آگے جب انسان آ جاتا ہے تو اس کو اللہ کو منزل بنا کے اللہ کے راستے پر چلنا ہوگا تاکہ یہ اللہ تعالیٰ تک پہنچ جائے اب سوال یہ ہے کہ اس کو اللہ کا راستہ پتہ کیسے چلے گا تو ایک بات یہاں پہ اور نوٹ کر لیں کہ انسانی عقل جو ہے وہ باطن کی اطلاع ہمیں نہیں دیتی ایک بات نوٹ کر لیں یعنی ہماری سمجھ میں تو جو نظر آ رہا ہے یا حواس خمسہ کی زد میں جو آتا ہے ہماری عقل تو محدود ہے حواس خمسہ تک اس کے بعد ہماری عقل کام نہیں کرتی اور ہماری منزل تو اللہ ہے پرے ہے چرخ نیلی فام سے منزل مسلمہ کی ستارے جس کی گرد راہوں وہ تو ہے اور یہ تو طائر لاہوتی ہے لاہوت ہماری منزل ہے سبحان اللہ منزل کیا ہے لاہوت اے لاہوتی لاہوت بہرل تو جناب منزل تو ہماری اللہ ہے لاہوت ہے تو وہاں ہم نے جانا ہے اب اس کا راستہ ہمیں کون بتائے گا تو وہ اس کا ذمہ چونکہ یعنی اس کی چونکہ ہماری بس سے باہر تھا اللہ کا راستہ معلوم کرنا تو اللہ تعالیٰ نے خود ذمہ داری لے لی ان علینا للہدا وعلم الانسان ما لم یعلم سورہ اقرا میں ہے جو بھی ہے تو پہلی وہی جو تھی اقرا بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا کل الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم انسان کو وہ علم دیا اللہ تعالی نے اس وحی کے ذریعے جو اس کو معلوم نہیں ہو سکتا تھا تو اللہ تعالی نے اپنی ذمہ داری پیدا پورا کی وحی کے ذریعے ينزل الملائكه بالروح کا تھا برروح عالام شاء ان انضر ان اللہ تو وہ روح جو ہے وہ زندگی وہ سیدھا راستہ یہ اللہ یہ انسان کو بتانا اللہ کے ذمے ہے وہ اللہ قصد اللہ کے ذمے ہے درمیانی راستہ انسان کو بتانا اور باقی راستے منہا جائر باقی راستے ٹیڑھے ہیں سرات مستقیم صرف ایک راستہ ہے ایک خط ہے جو ایک نقطے سے دوسرے یعنی یہ, یہ تو سائنس کا بھی ہمارا مسئلہ ہے نا ہم نے جب ہم میٹرک میں تھے تو ہم نے یہ پڑھا تھا کہ ایک نقطے سے دوسرے نقطے تک صرف ایک خط کھینچا جا سکتا ہے اور وہ سرات مستقیم ہیں سیدھا راستہ بس اور وہ راستہ بتانا اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لے لیا ہے اور باقی راستے ٹیڑے ہیں بہت سے یعنی یعنی گمراہ لوگ ہیں تو انہوں نے اللہ کو اپنی منزل بنا, بنا لیا ہے یا نروان کی تلاش ہندو جو ہے سادھو جوگی اپنا جوگ جگاتے رہتے ہیں پکاتے رہتے ہیں لیکن وہ تو شیطانی شیطان تک جا پہنچتے ہیں رحمان تک ایک راستہ جاتا ہے اور وہ سیدھا راستہ ہے اور اس کو بتانا اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لے لیا ہے وَعَلَى اللَّهِ قصد السَّبِيلِ وَمِنْهَا منہا اب ہمارا حال کیا ہے یہ بھی تو آپ نے دیکھنا ہوگا نا لیکن اس پہ ہم بات کریں گے لیکن آ... میں وقت اختتام پذیر ہے میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خلق الانسان من الطف فضا و حسیم مبین والأنعام خلقها لكم نية جملة والأنعام خلقها لكم في فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريهونه وهين تسرحون وتحمل تحمل الى بلد لم دل تک الا بشق الانفس ان انفس انبکم لروفر رحیم والبغال الخل لتركبوها بغال وزینہ وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہائیت رحم والا ہے خلق الانسان من نطفه فاذا هو خصيم مبين उसने انسان को नतुफे से बनाया خالق کے بارے میں اعلانیاں والانعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تاكلون اور چار پائوں کو بھی اسی نے پیدا کیا ان میں تمہارے لیے جڑاول اور بہت سے فائدے ہیں اور ان میں سے بعض کو تم کھاتے بھی ہو وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ اور جب شام کو انہیں جنگل سے لاتے ہو اور جب صبح کو جنگل چرانے لے جاتے ہو تو ان سے تمہاری عزت و شان ہے وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَىٰ بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأ ان رَبكُم لَرَؤوفٌ رَحِيمٌ اور دور دراز شہروں میں جہاں تم زحمت شاقہ کے بغیر پہنچ نہیں سکتے وہ تمہارے بوجھ اٹھا کر لے جاتے ہیں کچھ شک نہیں کہ تمہارا پروردگار نہایت شفقت والا اور مہربان ہے وَالْخَيْلَ وَالْبِغَالَ وَالْحَمِيرَ لِتَرْكَبُوهَا وَزِينَةً وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ اور اسی نے گھوڑے اور خچر اور گدھے پیدا کیے تاکہ تم ان پر سوار ہو اور وہ تمہارے لیے رونق و زینت بھی ہیں اور وہ اور چیزیں بھی پیدا کرتا ہے جن کی تم کو خبر نہیں اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم